إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وقال تعالى في مقام آخر ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله وقال النبي صلى الله عليه وسلم الدين والنصيحة قلنا لمن يا رسول الله قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم پیارے پیغمبر علیہ الصلاة والسلام کی ذات مبارک میں اللہ رب العزت نے بہت ساری خصوصیات اور امتیازات رکھی ہیں ان میں سے ایک خصوصیت آپ کا جوامع الکلم ہونا ہے
مختصر بات وسیع مفہوم جامع الفاظ وسیع مفہوم ایسے بہت ساری احادیث ہیں جو ایک جملے پر یا دو جملوں پر مشتمل ہے لیکن اس میں پورا دین آ جاتا ہے. ان فرامین میں سے ایک فرمان جو آج ہمارے جمعے کا عنوان ہے, پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی بڑی مشہور حدیث, وہ الدین النصیحہ. دین خیر خواہی کا نام ہے. صحابہ فرماتے ہم نے کہا اللہ کے رسول لمن ہیا, یہ خیر خواہی کس کے ساتھ؟ تو آپ نے پانچ چیزیں ذکر کی, للہ اللہ کے ساتھ, والی کتاب ہی اس کی کتاب کے ساتھ, والی رسول ہی اس کے رسول کے ساتھ, والی آئمت المسلمین مسلمانوں کے حکمران اور علماء کے ساتھ, وعامتہم اور تمام لوگوں کے ساتھ. تو اس حدیث میں دو جملے ہیں, یعنی دو حصے ہیں اس کے. ایک حصہ ہے الدین النصیحہ اور دوسرا حصہ ہے صحابہ کے اس سوال کا کہ خیر خواہی کس کے ساتھ. ان دونوں حصوں پر بڑے اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے گفتگو کروں گا. تو ان میں سب سے جو پہلا حصہ ہے دین نصیحت ہے, خیر خواہی ہے, اس کا کیا معنی ہے؟ یہ جو لفظ ہے النصیحہ, اس کا جو اشتقاق ہے, یعنی یہ عربی لفظ ہے, یہ ناساہا ینسہو نسن یا ناساہا ینسہو نسن سے ماخوذ ہے. عربی لفظ ہے تو عربی لغت سے, عربی اسلوب سے اس کی تفہیم ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں. اگر اس کو لیتے ہیں ناساہا ینسہو نسن سے تو اس کا معنی ہے ہمدردی, خیر خواہی, وفاداری اور خلوص. النصیحہ دین نصیحت کا نام ہے, یعنی اخلاص کا نام ہے, ہمدردی کا نام ہے, وفاداری کا نام ہے اور خیر خواہی کا نام ہے. اور اگر اسے لیتے ہیں ناساہا ینسہو نسن سے تو اس کا معنی یہ ہوتا ہے عمدہ طریقے سے کسی چیز کو سی دینا, جوڑ دینا. سوئی اور دھاگا دو الگ الگ چیزیں ہیں, جب ان کو ملایا جاتا ہے تو یہ کسی تیسری چیز کو عمدہ طریقے سے سلائی کر دیتے ہیں, جوڑ دیتے ہیں اور سی دیتے ہیں. تو خیر خواہی کا معنی کیا ہے؟ ٹوٹے ہوئے کو جوڑنا, بکھرے ہوئے کو جمع کر دینا, منتشر کو اجتماعیت میں لے آنا, متفرق کو مجتمع کر دینا, یہ خیر خواہی ہے. اس میں شرعی مفہوم اگر دیکھا جائے تو دونوں باتیں شامل ہیں, لیکن زیادہ نصوص پہلے معنی پر دلالت کرتی ہیں جس میں اخلاص, خلوص, وفاداری, ہمدردی اور خیر خواہی کے جذبات موجود ہوں. اور یہ ساری چیزیں بھی جوڑنے کے معنی میں ہی ہیں. قرآن میں یہ لفظ استعمال ہوا ہے کئی جگہ پر, جس میں آپ کو ہمدردی کا معنی بھی ملے گا اور خلوص کا بھی. مثلا اخلاص اور خلوص کا معنی النصیحہ والا سورۃ توبہ کی اس آیت میں موجود ہے. یہ پس منظر ہے غزوہ تبوک کا, اور غزوہ تبوک ایک امتحان تھا مسلمانوں کے بیچ اور منافقین کے بیچ. اس میں تین قسم کے لوگ سامنے آئے. ایک وہ جو سب کچھ قربان کر کے آپ کی بات پر لبیک کہتے ہوئے ان کٹن حالات میں بھی آپ کے ساتھ نکل پڑے. دوسرے وہ لوگ تھے جن کے پاس کوئی شرعی عذر نہیں تھا اور وہ رک گئے. کچھ ان میں سے منافقین تھے جنہوں نے جھوٹ بولا, جھوٹی قسمیں کھائی اور عذر تراشے. اور چند مسلمان تھے
جن کے پاس کوئی عذر نہیں تھا انہوں نے اللہ کے رسول کے سامنے واپسی پر سچ بولا, اللہ نے کچھ سزا دی اور اس کے بعد ان کی توبہ قبول کر لی. تیسرے قسم کے وہ مسلمان تھے جو جانا چاہتے تھے لیکن کوئی نابینا ہے, کسی کے پاس جسمانی معذوری ہے اور کسی کے پاس وسائل اتنے نہیں تھے کہ وہ جا سکے لیکن جذبات اتنے تھے کہ وہ جانا چاہتے تھے. تو اللہ نے کیا فرمایا, لیس علی الضعفاء ولا علی المرضى ولا علی الذین لا یجدون ما ينفقون حرج. کمزور لوگ, معذور لوگ اور جن کے پاس وسائل نہیں وہ لوگ, ان پر کوئی گناہ نہیں ہے, کوئی گناہ نہیں ہے. لیکن ایک شرط ہے, اذا نصحوا للہ ورسولہ, جب وہ اللہ اس کے رسول کے ساتھ مخلص ہو, اخلاص دل میں موجود ہو کہ آپ کے دل کے اندر پوری چاہت ہے کہ آپ نے وہ کام کرنا ہے لیکن کسی معذوری کی وجہ سے نہیں کر سکے, اللہ رب العزت آپ کو نہ جانے کے باوجود بھی پورا اجر عطا فرمائے گا. تو یہاں نصحو وہی باب ہے, نصحا جس کا معنی ہے مخلص ہونا, اللہ تعالیٰ آپ کے اخلاص کو دیکھتا ہے. اس لیے تو کہا گیا ایک شخص جس کے دل میں جہاد کا جذبہ موجود ہے, وہ جانا چاہتا ہے لیکن موقع نہیں ملا اور بستر پر فوت ہو گیا ہے, تو یہ مجاہد ہو کر فوت ہوا ہے, شہادت کی موت. کیوں؟ دل میں اخلاص تھا. اگر دین کے ساتھ, اللہ کے ساتھ, رسول کے ساتھ, کتاب کے ساتھ, آئمہ کے ساتھ, مسلمانوں کے ساتھ ایسا خلوص, ایسا اخلاص ہوگا اور آپ کچھ کر نہیں سکے لیکن دل میں اخلاص موجود ہے, اللہ اس اخلاص کی برکت سے وہ آپ کو اجر عطا فرمائے گا جو آپ ان کی خیر خواہی میں کرنا چاہتے تھے. امام نووی رحمہ اللہ اس حدیث کا ایک مفہوم بیان کرتے ہیں, کیونکہ اس حدیث کا ایک بظاہر مفہوم یہ بھی ہے کہ ہمدردی کر لو بس یہی دین ہے. اسی بنیاد پر بعض کا موقف یہ ہے, میرا سب سے بڑا مذہب انسانیت ہے, انسانیت کوئی مذہب نہیں ہے. اگر اس کا مفہوم یہ ہے کہ ہمدردی ہی دین ہے, آپ سب کے ساتھ ہمدردی کر لو لیکن آپ کے پاس نہ عقیدہ ہے, نہ عمل ہے, نہ عبادت ہے, تو پھر سمجھے یہ صرف ہمدردی, یہ پورا دین نہیں ہے. ہمدردی ہر ایک کے ساتھ, حقوق کی ادائیگی کے ساتھ, یہ پورا دین ہے. امام نووی رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس کا مفہوم یہ ہے, جس طرح اللہ کے رسول نے فرمایا الحج عرفہ, حج عرفہ کا نام ہے, حج عرفہ کا نام ہے. اس کا ہرگز یہ معنی نہیں ہے کہ اگر کوئی صرف عرفہ والے دن میدان عرفہ میں پہنچ جائے اور واپس آ جائے اس کا حج ہو جائے گا, قطعاً نہیں. اس کا معنی ہے سب سے عظیم رکن وقوف عرفہ ہے. تو اسلام کے اندر سب سے اہم چیز ہر ایک کے زاویے سے وہ اخلاص, وفاداری, ہمدردی اور خیر خواہی ہے. یہ اس کا صحیح مفہوم. نہ آپ کو عقیدے کی پرواہ ہے, نہ آپ کو عمل کی پرواہ ہے, نہ آپ کو عبادت کی پرواہ ہے, نہ فرائض کی پرواہ ہے, نہ حقوق کی پرواہ ہے. بس آپ کہتے ہیں سب کے ساتھ خیر خائی ہمدردی رکھو, بس جنت آپ کی پکی ہے, کیونکہ آپ کا سب سے بڑا مذہب انسانیت ہے جس کی کوئی اصل نہیں ہے. خیر خائی دوسرا پہلو ہے کس کے ساتھ, یہ دوسرا حصہ ہے. اب یہ سمجھ چکے خیر خواہی, ہمدردی, وفاداری, اخلاص, یہ ہے النصیحہ. تو اب کس کے ساتھ ہے, تو وہ پانچ چیزیں ہیں. تو ہمارا دین اخلاص کا تقاضا کرتا ہے, وفاداری کا تقاضا کرتا ہے, خیر خواہی کا تقاضا کرتا ہے اور ہمدردی کا تقاضا کرتا ہے. ان پانچ چیزوں کے تعلق سے آپ کا دین مکمل ہو گیا. وہ پانچ چیزیں کیا ہیں؟ نمبر ایک, اللہ کے ساتھ, للہ, اللہ کے ساتھ. تو اللہ کے ساتھ وفاداری کیا ہے, اللہ کے ساتھ اخلاص کیا ہے؟ اللہ کی ذات کے تعلق سے ہم جب بات کریں گے تو خیر خواہی کے مقابلے میں وفاداری اور اخلاص یہ جامع ترین لفظ ہیں.
اللہ کے ساتھ مخلص کون ہے؟ اللہ کے ساتھ وفادار کون ہے؟ اور وفاداری اور اخلاص کا تقاضا اللہ نے قرآن میں ہم سے کیا ہے. الا للہ الدین الخالص. اے لوگو, اس دین کو اللہ کے لیے خالص کر لو. اللہ ہی کے لیے ہے یہ دین, اخلاص کے ساتھ. مخلصین لہ الدین, اللہ کے لیے دین میں مخلص ہو کر اللہ کی رضا مندی اہل ایمان کا شیوا ہے. تو اللہ کے ساتھ مخلص ہونا, وفادار ہونا. اوفو بعہدی اوفی بعہدکم, تم میرے ساتھ کیے ہوئے وعدوں کو پورا کرو, وفا کرو, میں تمہارے ساتھ کیے ہوئے وعدوں میں وفا کروں گا. تو اللہ کے ساتھ وفاداری اور اخلاص کا سب سے بڑا مقام اللہ کے حقوق کی ادائیگی ہے. یہ بات ذہن میں رہے. ہمدردی اور خیر خواہی جب تک حقوق کو ادا نہ کر لیا جائے تب تلک ہمدردی اور خیر خواہی ادا نہیں ہو سکتی, بلکہ ان حقوق کی ادائیگی میں آپ حمیت, تحفظ, وفاداری, خیر خواہی, ہمدردی کے جذبات رکھیں گے تو پھر یہ حقوق کی ادائیگی ان امور کے ساتھ وہ حق کمال حق ادا ہوگا. تو اللہ رب العزت کے ساتھ سب سے پہلے اس کے حقوق کی ادائیگی میں کیا بات آتی ہے؟ اسے اپنا خالق, مالک, معبود برحق مانا جائے, اللہ کو اس کی صفات سے متصف قرار دیا جائے, حکم دینے کا حق اللہ کی ذات کے ساتھ خاص کر دیا جائے, شارع وہ ہے, شریعت ساز وہ ہے, شریعت وہ بناتا ہے, حکم وہ دیتا ہے, حاکم مطلق اللہ کی ذات ہے. اس کے بعد اس سے ڈر کر گناہوں کو چھوڑ دیا جائے, اس کے مجرموں سے, اس کے دشمنوں سے, اس کے باغیوں سے دل کے اندر نفرت رکھی جائے اور ان کی اصلاح کی کوشش کی جائے اور ان کے ساتھ جہاد کیا جائے, جہاد بالنفس, جہاد بالمال اور جہاد بالسیف. اور سب سے زیادہ محبت, اگر کسی کو کسی کی محبت کو مقدم رکھنا ہے وہ اللہ کی ذات ہے. والذین آمنوا اشد حبا للہ, جو اہل ایمان ہوتے ہیں وہ اللہ کے ساتھ محبت میں سب سے زیادہ شدید ہوتے ہیں. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الاخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم, آپ کو ایسی قوم نہیں ملے گی جو اللہ پر ایمان رکھتی ہو, آخرت پر دین ایمان رکھتی ہو, وہ محبت کرے ایسے لوگوں سے جو اللہ اس کے رسول کے دشمن ہوتے ہیں, چاہے ان کے ماں باپ ہی کیوں نہ ہو. اللہ کے حقوق کی ادائیگی, اور ان میں سب سے بڑا حق کون سا ہے؟ حق کے توحید. آج المیہ یہ ہے, آج سوشل میڈیا اس کا عام ہونا اور اس سے ہمارا منسلک ہونا یہ مخفی نہیں ہے. ہر عام و خاص, بڑا چھوٹا, مرد عورت, چھوٹے سے چھوٹا بچہ, بڑے سے بڑا شخص, وہ کسی سے کسی بھی شعبے سے منسلک ہو, اس کے ہاتھ میں موبائل ہے اور وہ سوشل میڈیا سے منسلک ہے. اور اب کسی کا شرک اور کسی کی توحید, کسی کی گستاخی, کسی کی بے ادبی کسی سے مخفی نہیں ہے. دنیا میں کچھ ہوتا ہے, ہر ایک کے خبر میں وہ چیز آ جاتی ہے. سوشل میڈیا پر اللہ کی گستاخیاں, رسول کی گستاخیاں, قرآن کی گستاخیاں, صحابہ کی گستاخیاں, پیغمبر کی احادیث کی گستاخیاں, یہ کسی غیر مسلم علاقے کی بات نہیں ہو رہی, اسلامی ریاست کے اندر یہ سب کچھ ہو رہا ہے. جتنا کفر یہ قوال لوگ, یہ صوفیہ لوگ, یہ ملنگ لوگ, یہ فقیر لوگ اللہ کی ذات, رسول کی ذات کے تعلق سے بکتے ہیں, اتنا کوئی نہیں ہے. یہ فتنہ آپ نے دیکھا اندرون سندھ کے اندر ایک برپا ہو چکا ہے ملحدین کا, ان میں سے ایک ملنگ مانجی کے نام سے ہے, فقیر صوفی اپنے آپ کو سمجھتا ہے. ایک گستاخ رسول کو جہنم واصل کیا گیا حکومت کی سرپرستی میں, اور سارے ملحد
پورے سندھ سے اس کی قبر پر جمع ہو کر پھول ڈال لیں, چادریں ڈال لیں, دھمال ڈال لیں, میوزک ہے, اور اپنی قوالیاں پڑھ کر اس سے محبت کا اظہار کر رہے ہیں. کون ہے جس نے اللہ کے رسول کی ذات میں ایسے گستاخانہ الفاظ کہے جسے بیان کرنا بھی بہت بڑی گستاخی سمجھی جاتی ہے. اور اللہ کی ذات کے بارے میں کیا کہتا ہے, جسے میں نے دیکھا نہیں, جس اللہ کو میں نے دیکھا نہیں میں اس کو کیسے مان لوں. ایک اور بہت بڑا صوفی سندھ کے اندر جس کے یہ الفاظ, وہ کہتے ہیں کہ میں نے مسلمانوں کے الہ کو نعوذ باللہ اغوا کر لیا ہے. میں نے اللہ کی ذات کے تعلق سے یہ گستاخیاں یہاں لوگ موجود ہیں, ان سے محبت کرتے ہیں, ان سے عقیدت کرتے ہیں, اس کے سامنے بیٹھتے ہیں اور ان کی شکلیں اس طرح کہ جس طرح چرچی اور موالیوں کی ہوتی ہے. اور کس کی بیعت بھی ہو رہی ہے؟ اللہ کی. اس ذات نے تو اپنا تعارف یہ کروایا, یؤمنون بالغیب یخشون ربہم بالغیب, مسلمان تو انہیں دیکھے بغیر اس سے ڈرتے ہیں, یہ ایمان ہے ان کا. اور ایک قوال اپنی قوالی کی تعریف میں کہتا ہے, نعوذ باللہ من ذالک, اللہ نے خود قرآن میں قوالی اتاری ہے, اللہ خود اپنے نبی کی قوالی کرتا ہے, والضحیٰ واللیل اذا سجا, یہ سب قوالی ہے. کس کی شان میں بے ادبی ہے؟ ذات باری تعالی, کتاب اللہ, رسول اللہ. تو ہم مسلمان کیا کرتے ہیں, ہمارے سامنے یہ چیز آتی ہے تو کیا کبھی ہم نے رد عمل دیا؟ کیا ہم نے انہیں لگام دی؟ کیا ہم نے ان کا بائیکاٹ کیا؟ کیا ان کے خلاف اپنے وسائل استعمال کیے؟ بالکل نہیں. ہمارے پاس موبائل ہے کارٹون دیکھنے کے لیے, میوزک دیکھنے کے لیے, فلمیں دیکھنے کے لیے, ڈرامے دیکھنے کے لیے, یا اپنے شوق کو پورا کرنے کے لیے. اس کا استعمال صحیح معنوں میں دین کے لیے کریں گے, سوشل میڈیا پر اپنے آپ کو متحرک کریں گے ان لوگوں کو لگام دینے کے لیے جنہوں نے دین میں اللہ اس کے رسول کی اور دین کی گستاخیوں کا علم اٹھا رکھا ہے. یہ اللہ کے ساتھ محبت اور وفاداری ہے. اپنی توحید میں غیرت مند ہو جائیے, اللہ کے ساتھ محبت میں مخلص ہو جائیے, اور اللہ کی ذات کے تعلق سے بے ادبی اور گستاخی کو قتل قبول نہیں کرنا. اور آپ یہ بھی جانتے ہیں, نام نہاد مسلمان جو مشرکین مکہ سے بھی بدتر ہیں, 99 صفات یہ کس کی ہیں؟ اگر کسی سے پوچھا جائے 99 صفات جو ہمیں بتائی گئی ہیں اسما بتائیں گے وہ کس کے ہیں, تو ایک مسلمان اگر صحیح عقیدے کا ہوگا, وہ بچہ ہو یا چھوٹا ہے یا بڑا ہے, وہ کہے گا اللہ کی ہے. اور یہاں اپنے آپ کو کسی خاص مکتبہ فکر کے عالم کہنے والے اور چوہلا کا رش اور اس پر لبیک کہنے والے اور سبحان اللہ کہنے والے ان کے سامنے بیان کیا جاتا ہے, یہ غوث اعظم عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کی 99 صفات, جو صفات اللہ کی ہیں وہ غیر اللہ کو دے دیں. اور ابھی ایک تازہ ویڈیو وائرل ہوئی جس میں اللہ کا جو مقام ہے وہ غوث اعظم کو دیا گیا کہ انہوں نے مرغا کھایا, ہڈیاں رکھی اور ہڈیوں پر ہاتھ رکھا اور کہا کم بھی اذنی, میرے حکم سے کھڑے ہو جاؤ, اور وہ ہڈیوں سے دوبارہ مرغا بن گیا. بہت بڑے عالم سمجھے جاتے ہیں وہ, اور سب کہہ رہے ہیں سبحان اللہ, اس سے بڑھ کر کفر کیا ہو سکتا ہے؟ یہ اللہ کی گستاخی نہیں ہے؟ یہ اللہ کے ساتھ بے ادبی نہیں ہے؟ جو صفات اس باری تعالیٰ کی ہیں, اس خالق کائنات کی ہے, اس خالق مطلق کی ہے, وہ انسان کو دے دی گئی ہے. ایسا تو مشرکین مکہ نے بھی نہیں کیا. اللہ کے ساتھ وفاداری, ہماری ذمہ داری یہ بنتی ہے توحید کے تعلق سے غیرت مند ہو جائے. سب سے بڑی غیرت جو ہمارے اندر پیدا ہو سکتی ہے وہ ذات باری تعالیٰ کے تعلق سے ہونی چاہیے. سب سے زیادہ نفرت اگر کسی چیز سے آپ نے کرنی ہے, اور میرے اور آپ کے ایمان کا تقاضا ہے, وہ شرک سے کرنی ہے, کیونکہ کائنات کے اندر سب سے بڑا ظلم, سب سے بڑی غلاظت اور نجاست اگر کوئی ہے تو ان الشرک لظلم عظیم, وہ شرک ہے جس میں کیا ہے اللہ کے ساتھ بے وفائی ہے, اللہ کے علاوہ کسی اور کے در پر جھکنا ہے, اللہ کے علاوہ کسی اور کو معبود بنانا ہے. اور یہ بات اللہ رب العزت کو اتنی ناپسند ہے, جو شرک کی حالت میں مر گیا وہ دائمی اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم کے اندر ہے. جنت کو اللہ نے حرام کر دیا.
توحید کے بعد اللہ کے ساتھ وفاداری کیا ہے؟ اخلاص کیا ہے؟ اللہ کے ساتھ وفاداری یہ ہے اس پیشانی کو اس کے سامنے جھکاتے رہے. ہم اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے بندے ہیں. اللہ کے بندو, یہ بندہ بندہ ہی تب بنتا ہے جب اس کے اندر بندگی ہو. اگر اللہ کے سامنے وہ جھکتا نہیں ہے, اللہ کی بندگی اس کی ذات میں موجود نہیں ہے, وہ بندہ کہلانے کا حق رکھتا ہی نہیں ہے. اللہ نے اسے قرآن میں عابد الطاغوت کہا ہے, یہ تو طاغوت کے پجاری ہیں, طاغوت کے بندے ہیں, اللہ کے بندے نہیں ہیں. عباد الرحمان کا ہے ان کو جو اللہ کے سامنے جھکتے ہیں, اللہ کے لیے اٹھتے ہیں, اللہ کے لیے خرچ کرتے ہیں, اللہ سے ڈرتے ہیں, اللہ سے وفاداری کرتے ہیں, اللہ کی بندگی کرتے ہیں, اس کے حرام کردہ چیزوں کو چھوڑ دیتے ہیں. یہ ہیں عباد الرحمان, یہ کہلانے کے حق رکھتے ہیں کہ ہم اللہ کے بندے ہیں. جس کی زندگی میں نماز ہی نہیں ہے, اس کا کوئی عمل نہیں ہے, اور اگر اس نے عمل کیے تو یاد رکھیے بے نمازی کا کوئی عمل اللہ کیا قبول نہیں ہے. صرف ایک حدیث ہے جس میں صرف ایک نماز کا ذکر آتا ہے, نماز عصر. من ترک صلاۃ العصر فقد حبط عملہ, جس نے نماز عصر چھوڑ دی, اللہ کی بندگی میں نماز عصر چھوڑ دی, اللہ نے اس کے عمل کو برباد کر دیا ہے. صحیح بخاری کی حدیث, کوئی عمل نہیں ہے اس کا. اور جو پنج وقتہ نماز نہیں پڑھتا, پنج وقتہ نماز نہیں پڑھتا, وہ اپنے آپ کو مسلمان اور مومن کہلوانے کا حق ہی نہیں رکھتا. یہ میرے الفاظ نہیں ہے, اللہ کے رسول نے فرمایا ہے, مسلمان اور کافر کے بیچ اگر کوئی چیز فرق کرتی ہے تو نماز کا معاملہ ہے. نماز کا تارک کافر ہے اور نماز کا پابندی کرنے والا محافظ مسلمان ہے. اللہ کی بندگی, اللہ کے ساتھ وفاداری اس پیشانی کو اس کے سامنے جھکا کر ہے. اللہ کے ساتھ اخلاص اور وفاداری ہے کہ کھڑا ہونا ہے تو اللہ کے لیے, جھکنا ہے تو اللہ کے لیے, ہاتھ اٹھے تو اللہ کے لیے, تواضع اور تعظیم ہو تو اللہ کے لیے, نظر و نیاز ہو تو اللہ کے لیے, رکوع اور سجدے ہو تو اللہ کے لیے, قربانی ہو تو اللہ کے لیے, جو کچھ بھی ہے استعانت ہے, استغاثہ ہے, عبادت کی جمی اقسام کو اللہ کی ذات کے ساتھ خالص کر کے, اس کی صفات سے اسے متصف کر کے, کسی اور کو اس کی شراکت سے پاک کر کے, آپ جب اس کے بندے بنتے ہیں تو اس کو کہتے ہیں یہ بندہ ہے اللہ کے ساتھ مخلص, یہ بندہ ہے اللہ کے ساتھ وفاداری کرنے والا. اس کے بعد دیکھیے پھر اللہ رب العزت آپ کے ساتھ وفاداری کیسے کرتا ہے. میری اس اسلامی ریاست کے چپے چپے پر شرک کے اڈے قائم ہیں, مسلمان مشرکین کی کثرت موجود ہے, سرعام شرک پکا جاتا ہے, سرعام اللہ کی ذات کی گستاخی کی جاتی ہے, سرعام دین کا مذاق اڑایا جاتا ہے, رسول اللہ کی توہین کی جاتی ہے, اور اس کو لگام دینے کے لیے نہ حاکم تیار ہے, نہ محکوم تیار ہے, نہ رعیہ تیار ہے, نہ اپنے جذبات کا اظہار کر سکتے ہیں. تو بتائیے اس ملک کے اندر کفار کا غلبہ نہیں ہوگا, کفار کے نظریات کا غلبہ نہیں ہوگا, ہماری معیشت کی تنگی نہیں ہوگی, بدامنی نہیں ہوگی, تو ہمیں نصیب میں اور کیا مل سکتا ہے؟ کس چیز کے مستحق ہیں ہم؟ ہماری مساجد خالی ہیں, ہماری مساجد خالی ہیں, نمازی نہیں ہے, لیکن آپ چلے جائیں ہوٹلوں میں, بیٹھنے کی جگہ نہیں, ویٹنگ میں ہے, ہاسپٹل میں چلے جائیں, ویٹنگ میں ہے, پارک میں چلے جائیں, لائن لگی ہوئی, بینک میں چلے جائیں, لائن لگی ہوئی, بازاروں میں آپ کو ایک ہجوم نظر آئے گا, ہر جگہ ہجوم ہے, اور مزارات پر دیکھ لیں وہاں رش ہوگا, وہاں آپ کو جگہ نہیں ملے گی, ہر جگہ رش ہے, لیکن جہاں ہونا چاہیے تھا وہاں نہیں ہے. تو اس قوم کو اللہ کی رحمت ملے گی, اللہ کی برکت ملے گی. جب برکت والے مراکز خالی ہوں گے, شیطانی مراکز بھرے ہوئے ہوں گے, تو یہ قوم برکت نہیں بے برکتی کی حقدار ہے, جو ہمارے نصیب میں آ چکی ہے. اور ہم میں سے ہر شخص پریشان ہے, ستایا ہوا ہے, ستایا جا رہا ہے, اور پریشانی کے عالم میں بے چین ہے, بے قرار ہے. اس کو رجوع کرنا ہوگا, واپس ان مراکز کو آباد کیجئے, آئیے زینت بن جائیے مساجد کی, اللہ کے ساتھ وفاداری کیجئے, مخلص کیجئے. اللہ رب العزت ہم سے زیادہ وہ ہم پر مہربانی کرنے والا ہے. وہ کہتا ہے ایک ہاتھ آؤ, دو ہاتھ آؤں گا, چل کر آؤ, دوڑ کر آؤں گا, تم میری طرف آؤ, میری رحمت پہلے تمہارے در پر تمہارا منتظر ہوگی. لیکن ضرورت اس بات کی ہے آج ہمیں مخلص ہونا ہے, اور اخلاص کے لیے لازم ہے یہ بات کہ رجوع الی الدین, دین کی طرف لوٹنا ہوگا. ہمیں عزت چاہیے, عزت کے لیے دوسروں کے در پر جاتے ہیں, لیکن یاد رہے وللہ العزت ولرسول وللمومنین, عزت اللہ کے لیے ہے کیونکہ تمام عزتوں کا مالک وہ ہے. پھر اس نے رسول کا حق, عزت رسول کے حق میں دی ہے, اور اس کے بعد اہل ایمان کے حق میں ہے. صبغۃ اللہ ومن احسن من اللہ صبغۃ,
اللہ کا بہترین رنگ ہے, اس رنگ میں رنگ جاؤ, اس سے خوبصورت کوئی رنگ نہیں ہے. اور وہ رنگ کیا ہے؟ دین کا رنگ ہے. دین داری اختیار کیجئے, اسی میں عزت ہے, اسی میں مقام ہے, اسی میں برکت ہے, اسی میں وفاداری ہے, اسی میں اللہ کے ساتھ اخلاص ہے. بس آج اس چیز کی ضرورت ہے, ہمیں واپس دین کی طرف آنا ہے. ہمیں ملحد بنایا جا رہا ہے, بے دین بنایا جا رہا ہے, دین بیزار بنایا جا رہا ہے, دین دشمن بنایا جا رہا ہے. اللہ اس کے رسول کی, قرآن کی, صحابہ کی توہین کو ہمارے زہر میں, ذہن میں زہر بنا کر اگلا جا رہا ہے. ہمیں اس کے مقابلے میں کھڑے ہونے کی ضرورت ہے. اور اللہ کے ساتھ اخلاص اور وفاداری یہ ہے کہ اس کی بندگی کریں, اس کے حق کے توحید کو قبول کریں. دوسرے نمبر پر ولی کتابی, دین خیر خائی کا نام ہے کس کے ساتھ؟ کتاب اللہ کے ساتھ. کتاب اللہ قرآن کریم, کتاب اللہ سنت رسول. کتاب اللہ کا جب لفظ بولا جاتا ہے تو اس میں قرآن و حدیث دونوں شامل ہوتے ہیں. الکتاب کہا جائے گا تو اس میں خاص الف لام کی وجہ سے قرآن کریم ہوتا ہے. اس کی دلیل حدیث میں موجود ہے. قرآن اور حدیث کے ساتھ وفاداری کیا ہے؟ ہمارا عقیدہ, ہمارا عمل, ہماری محبت, ہماری معیشت, ہماری معاشرت, اللہ کے حقوق, حقوق العباد, کتاب و سنت سے جو ثابت ہیں اس کو تسلیم کر لیا جائے, اس کو قبول کر لیا جائے اور اسے نافذ کر دیا جائے, یہ کتاب اللہ کے ساتھ وفاداری ہے. قرآن اس کو پڑھا جائے, اس پر ایمان لایا جائے, اس کو سمجھا جائے, اس پر عمل کیا جائے, اس کی تبلیغ کی جائے, یہ قرآن کے ساتھ وفاداری ہے. قرآن کو سمجھا جائے حدیث رسول کے ذریعے, قرآن کی تعظیم حدیث رسول کی تعظیم, کتاب اللہ سنت رسول سے جب بھی کوئی دلیل ہمارے سامنے آ جائے تو پھر امام کا کال ہو, قوم کا کال ہو, امت کا کال ہو, صوفیہ کا کال ہو, اولیاء اللہ کا کال ہو, کسی کا بھی کال ہو, اللہ اور اس کے رسول کے فرمان کے سامنے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے, اس کو قبول کیا جائے. اب جانتے ہیں جب اللہ تعالیٰ کسی چیز کا ارادہ فرماتا ہے, کسی چیز کا ارادہ فرماتا ہے, کوئی کہنا چاہتا ہے, آسمان میں موجود فرشتوں پر بے ہوشی طاری ہو جاتی ہے. اللہ نے پتہ نہیں کیا فرمانا ہے, اس کا کیا حکم نافذ ہوگا, اس کا کیا قول ظاہر ہوگا, اس ہیبت کی وجہ سے بے ہوش ہو جاتے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ ہوش میں لاتا ہے انہیں, اس ہیبت سے نکالتا ہے اور قول جاری فرماتا ہے, اور پھر یہ لے کر پورے آسمان پر گھومتے ہیں اور کیا کہتے ہیں, اللہ نے سچ فرمایا, اللہ نے سچ فرمایا, یہ صدا بلند ہوتی ہے. اور ہمیں اللہ اس کے رسول کا فرمان صادر کیا جاتا ہے, سنایا جاتا ہے, اور آپ کیا کہتے ہیں, میں تو نہیں مانتا, تمہارا قرآن اور تمہاری حدیث اور, میرا قرآن اور میری حدیث اور, تمہارا دین اور میرا دین اور, میرے امام نے تو یوں نہیں کہا, ہم تو یوں نہیں کرتے, لوگ تو یوں نہیں کرتے. برملا بڑی جرت اور جسارت کے ساتھ حدیث رسول کا انکار کر کے شیطانی ٹولے کے اندر اپنی شمولیت کر لی جاتی ہے. وفاداری کیا ہے؟ اللہ اس کے رسول کے فرمان کو قبول کر لیا جائے, کتاب اللہ کی تعظیم اور احترام اور مقام کو تسلیم کرتے ہوئے جو قرآن میں آیا, جو حدیث رسول میں آیا, آپ کو پیش کیا جائے, دنیا قربان کر دیں, لیکن اللہ اس کے رسول کے فرمان کی قربانی نہیں دے سکتے. امتحان ہے. آج ایک اور فتنہ ہے کتاب اللہ کے تعلق سے, ہے نا, مسلمان کہلانے والے اپنے آپ کو کہتے ہیں ہم قرآن کو نہیں مانتے, قرآن نامکمل ہے, اور ایسے لوگ بھی جو قرآن کی گستاخی کرتے ہیں, قرآن کی بے ادبی کے مرتکب ہوتے ہیں, قرآن میں تحریف کرتے ہیں اپنے مسلک کو بچانے کے لیے, قرآن کے معنی کے اندر تعریف کرتے ہیں اپنے مسلک کے دفاع کے لیے, اور پھر کہتے ہیں قرآن پر عمل کافی ہے, حدیث رسول کی ضرورت نہیں ہے. قرآن کا قرآن ہونا اور قرآن پر عمل اور اس کی تفہیم حدیث رسول کے بغیر ممکن ہی نہیں ہے. وہ انسان جانور کی طرح زندگی گزارتا ہے, اس انسان کا اسلام ہے ہی نہیں جو اپنی زندگی سے حدیث رسول کو نکال دے. اسی وجہ سے سوشل میڈیا پر ایسے پیج موجود ہیں, ایسے ملحد قسم کے, زندی قسم کے علماء سو موجود ہیں جو کہتے ہیں قرآن میں نماز سے مراد وہ نماز نہیں ہے جو ہم پڑھتے ہیں, زکات سے مراد وہ زکات نہیں جو ہم دیتے ہیں, حج سے مراد وہ حج نہیں جو ہم ادا کرتے ہیں, روزوں سے مراد وہ روزے نہیں جو ہم رکھتے ہیں. پورا دین ہی بدل ڈالا, نہ نماز وہ ہے, نہ زکات وہ ہے, نہ حج وہ ہے, یہ نظام حکومت بنا کر پیش کر دیا گیا, پورا قرآن بدل دیا. اس قرآن سے سینے سے لگائیے, اس قرآن سے تعلق قائم کیجئے,
اس قرآن کو پڑھیے. مسلمانوں نے قرآن کو پڑھا نہیں ہے, قرآن کو لٹکایا ہے. قرآن شفا ہے, پڑھ کر قرآن میں شفا ہونا شہد کو بھی قرار دیا گیا ہے. شہد میں شفا ہے. اے مسلمان, کوئی ایسا مسلمان ہے جو شہد کی بوتل اپنے سینے کے ساتھ لٹکاتا ہو؟ وہ کہتے ہیں بھائی شفا ہے تو پی کر شفا حاصل ہوگی شہد سے. کبھی وہ ڈائریکٹ پیتا ہے, کبھی گرم کر کے, کبھی چائے میں ڈال کر, کبھی کافی میں ڈال کر, شہد پی کر شفا ملے گی. لیکن قرآن کے ساتھ ایسا سلوک کیوں ہے کہ قرآن کو صرف لٹکا کر شفا حاصل کی جاتی ہے؟ یہ سینے کی بیماریاں, کفر, شرک, معصیت, جو زنگ لگا ہوا بیماریوں کا, اس سے شفا قرآن کو پڑھ کر سمجھ کر حاصل ہوگی, نہ کہ اسے لٹکا کر اور جھکا کر اور تختیاں لگا کر, لوہے قرآنی لگا کر, یا بچی کی شادی پر سایہ کر کے آپ رخصت کر دیں. آپ سمجھتے ہیں برکت حاصل ہوگی؟ برکت قرآن کو پڑھ کر سمجھ کر عمل کر کے حاصل ہوگی. ہم پڑھتے نہیں ہیں. جو سلوک مسلمانوں نے قرآن کے ساتھ کیا ہے, کسی نے اپنی کتاب کے ساتھ یہ سلوک نہیں کیا. مسلمانوں کی اکثریت اس قرآن میں کیا ہے, بے خبر ہے. ایک سورت اٹھا لیں, کوئی ایک سورت, کسی ایک عام مسلمان کو اٹھا لیں اور فرما دے اس کی تفسیر کر دے, اس کی وضاحت کر دے, اس کے شان نزول کو بیان کر دے, اس کا لفظی ترجمہ کر دے, کوئی کرنے کی طاقت نہیں رکھتا. یہ سلوک جب ہم قرآن کے ساتھ کریں گے, بلکہ اکثریت مسلمان قرآن کو صحیح مخارج کے ساتھ پڑھنا جانتی نہیں ہے. باقی آپ کے موبائل پر میسج آ جائے کسی کا, آپ کو زبان سمجھ میں نہیں آتی, آپ 10 جگہ جائیں گے یہ سمجھائیے کیا لکھا ہے. لیکن قرآن رحمت ہے, ہدا ہے, بشرا ہے محسنین کے لیے, مومنین کے لیے. لیکن نہ ہدایت حاصل کرتے ہیں, نہ رحمت بننے دیتے ہیں, نہ بشرا بننے دیتے ہیں. بلکہ ایسے لوگ موجود ہیں جو کہتے ہیں قرآن کو مت پڑھیے گا, گمراہ ہو جائیں گے. آپ فضائل اعمال لے لیجیے گا, وہاں آپ کی ہدایت موجود ہے. آپ نے بہشتی زیور پڑھنی ہے, آپ نے ہدایہ پڑھنی ہے, آپ نے نسب الرایہ پڑھنی ہے, پورا دین موجود ہے. آپ کو یہ قرآن پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. بعض صورت قرآن کی, نعوذ باللہ, یہ بھی کہا جاتا ہے سورہ یوسف عورتیں نہ پڑھیں وہ فتنے میں گرفتار ہو جائیں گے. یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی عوام کو, بلکہ میں کہتا ہوں اپنے کسٹمر کو بچانا چاہتے ہیں کہ وہ نکل نہ جائے, اپنے کسٹمر کو بچانا چاہتے ہیں. قرآن پڑھیں گے دکان بند ہو جائے گی, کیونکہ قرآن کے اندر ایسی خالص توحید ہے, ایسے خالص حقوق بیان ہوئے ہیں, ایسا خالص دین بیان ہوا ہے. اگر ایک عام انسان ترجمے کے ساتھ قرآن کریم کو پڑھ لے, وہ مزار پر جانا چھوڑ دے, کسی کا مرید بننا چھوڑ دے, وہ کسی کی غلامی کو چھوڑ دے گا. لیکن یہ چلے جائیں گے, اس لیے قرآن سے دور کر دیا. نہ قرآن کو پڑھنا ہے, نہ ترجمے سے پڑھنا ہے, نہ اٹھانا ہے. خلاصہ آپ کو دے دیتے ہیں, فضائل اعمال پڑھتے چلے جائیں, تبلیغ کرتے چلے جائیں. نہ دین ہے, نہ دین کا کچھ ہے, بلکہ ذلو فاذلو کا مرکز ہے یہ. ولی رسول, اللہ کے رسول کے ساتھ خیر خائی کیا ہے؟ رسول اللہ کے ساتھ خیر خائی, سب سے پہلی خیر خائی یہ کہ اسے اپنا رسول مانا جائے, کہ ہمارے رسول ہے, یہ ہمارے رسول ہیں. اور یہ کوئی عام رسول نہیں ہے, جتنے بھی رسول آئے ہیں سب سے زیادہ جلیل القدر ہیں, سب سے زیادہ اللہ کو محبوب ہیں, سب سے زیادہ اللہ کے پسندیدہ ہیں, سب سے زیادہ اللہ کے لاڈلے ہیں. تو پھر اللہ کے رسول سے محبت کیا بنتی ہے؟ اللہ کے رسول سے محبت اور آپ کے ساتھ ایمان اور عقیدت کا اظہار ایسا کیا جائے کہ خالق کائنات کے بعد کائنات میں سب سے زیادہ عظیم محبت اگر کسی شخصیت سے کرنی ہے تو وہ محمد الرسول اللہ ہے. میرا چہرہ کیسے ہو؟ جیسے اللہ کے رسول کا. میرے کپڑے کیسے ہو؟ جیسے اللہ کے رسول. کھانے کا اسٹائل کیسے ہو؟ جیسے اللہ کے رسول کا. عبادات کیسے کرنی ہے؟ جیسے رسول اللہ کرتے تھے. گھر میں کیسے رہنا ہے؟ جیسے رسول اللہ. گھر سے باہر کیسے رہنا ہے؟ جیسے رسول اللہ. ہر چیز میں اللہ کے رسول کو فالو کیجئے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, ہر معاملے میں تمہارے لیے بہترین اور آئیڈیل اگر کوئی شخصیت ہے وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. امام اعظم کون ہے؟ مسلم اعظم, مبلغ اعظم, مرشد اعظم, پیر اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سب سے بڑے ولی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ کسی اور کو کہیں گے امام اعظم تو آپ نے اللہ کے رسول کی شان میں گستاخی کی, اور کسی اور کو کہیں گے غوث اعظم تو اللہ کی شان میں گستاخی کی ہے. ہاں, نام نہاد مسلمان, ان کے غوث بھی اپنے ہیں, ان کے امام بھی اپنے ہیں, سب کچھ اپنے ہیں.
اگر مال کی عمل کر رہا ہے تو ٹھیک ہے کیونکہ اس نے کہا میں امام مالک کا مقلد ہوں. امام شافعی عمل کر رہا ہے اس کا کوئی مقلد عمل کر رہا ہے تو ٹھیک ہے کیونکہ وہ مقلد ہے. اور اگر کوئی کہتا ہے میں نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پڑھی ہے آپ نے یوں فرمایا ہے میں اس لیے عمل کر رہا ہوں میں اس لیے میں رفع الیدین کرتا ہوں کہ اللہ کے رسول کا فرمان ہے تو کہتے ہیں غلط ہے منسوخ ہے یہ جائز نہیں ہے. مقلد ہو کر کام کر لیں تو ٹھیک ہے, غیر مقلد ہو کر محقق اور متبع ہو کر کام کریں گے حدیث کا حوالہ دے کر تو آپ کے لیے غلط ہے, یہ گستاخی نہیں ہے تو کیا ہے. امام کی طرف نسبت کر لیں تو ٹھیک ہے, اللہ کے رسول جو اماموں کے امام ہے اس کی طرف نسبت کر کے صحیح حدیث کی روشنی میں کوئی عمل کرے تو آپ کے لیے غلط ہے. ہمارے ملک میں جو انتشار ہے مذہبی اور سیاسی لسانی تعصب کی صورت میں ان کا خاتمہ اگر ہے تو صرف ایک ہی بات پر ہے کہ ہم اللہ کی ذات کے تعلق سے, دین کے تعلق سے, کتاب اللہ کے تعلق سے, رسول اللہ کے تعلق سے اگر جمع ہو جائیں کتاب و سنت پر ہی عمل کریں گے اسی طرح جس طرح صحابہ نے کیا, اگر سب اس پر جمع ہو جائیں یہ سارے فتنے یہ ساری دکانیں بند ہو جائیں. ہمیں نکلنا ہوگا, ہمیں سوچنا ہوگا, ہمیں محقق بننا ہوگا. اور جب کوئی ایسا لیڈر آتا ہے ایسا قائد آتا ہے اور ایسا کوئی مبلغ آتا ہے جس نے ان دکانداری کو بند کرنا ہو تو اس کے خلاف ایک علم بغاوت بلند کر دیا جاتا ہے کیونکہ اس نے شرک کو اور ان فتنوں کو جو معاشرے میں پھیلے ہوئے ہیں ان کو لگام دے دی ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی اتباع کرنی ہے, ان کی اطاعت کرنی ہے, مسنون درود پڑھنا ہے جس طرح تعلیم دی گئی ویسے اختیار کرنی ہے, کتاب و سنت حدیث رسول کی تعظیم حدیث رسول کو مقدم کرنا, ذات رسول نہیں ہے تو بات رسول کو مقدم کرنا, یہ آپ کے ساتھ وفاداری ہے, آپ کے ساتھ محبت ہے, آپ کے ساتھ اخلاص ہے جو دین کے اندر ہماری دینداری کے لیے ضروری ہے. کتنے لوگ ہیں جو اپنی نسبت رسول اللہ کی طرف کہتے ہیں, کتنے لوگ ہیں جو کہتے ہیں ہمارے امام محمد صلی اللہ علیہ وسلم, کتنے لوگ ہیں جو کہتے ہیں ہمیں حدیث کافی ہے ہم قرآن و حدیث پر عمل کریں گے, کتنے لوگ ہیں جو کہتے ہیں حدیث رسول آ گئی بس بات ختم اب ہمیں کسی کی ضرورت نہیں ہے حدیث رسول آ گئی. جواب دینے والے بہت ہوں گے, انکار کرنے والے بہت ہوں گے, نسبت بدلنے والے بہت ہوں گے, وفاداری میں بے وفائی کرنے والے بہت ہوں گے, لیکن وفادار بہت کم ملیں گے. اگلے دو حصے بڑے اہم ہیں انشاءاللہ آئندہ جب جمعہ پڑھائیں گے تو اس پر گفتگو ہوگی, کیونکہ ان دو حصوں میں جو آخری حصہ ہے عام مسلمانوں کے ساتھ خیر خواہ, اس کے اصول کیا ہیں, اس کے ضوابط کیا ہیں, کون کس کے ساتھ کیسے وفاداری کر سکتا ہے, خیر خواہ ہمدردی کر سکتا ہے, کون سی چیزیں ہمدردی سے فاسر ہیں منافی ہیں وہ ہمدردی نہیں کہلوا سکتی, اس پر ہماری گفتگو ہوگی. اللہ تعالی ہم سب کو اس حدیث کا مصداق بنا دے. دین خیر خائی کا نام ہے تو خیر خائی کیا ہے, ہمدردی کیا ہے, اخلاص کیا ہے, وفاداری کیا ہے اللہ کے ساتھ, رسول اللہ کے ساتھ, کتاب اللہ کے ساتھ. اللہ رب العزت جو نصوص کی روشنی میں آپ کے سامنے باتیں کی ہیں اللہ تعالی ہمیں صحیح منہج پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرما دے. جو فتنے ہیں معاشرے میں فتنوں کی یلغار ہے اللہ رب العزت ہمیں ہمارے ایمان کو ہمارے بچوں کو ہماری آل کو اللہ تعالی ان تمام فتنوں سے محفوظ فرمائے. وما توفیق الا بالله واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.